السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، استغفر اللہ۔ آج کی جو ویڈیو ہے اس میں ہم موسم کی تبدیلی سے جو نزلہ، زکام، کف، بلغم، سر میں درد، یہ ساری شکایات جو ہوتی ہیں ان کا ہم دیکھیں گے کہ وہ کس طریقے سے، کیا کیا وجوہات ہیں ان کو ہونے کی، اور ان سے بچنے کی کیا کیا ہم طریقے کر سکتے ہیں کہ ہم ان سے بچ جائیں۔ اور اگر ان کیس ہم اس بیماری میں آ جاتے ہیں، فلو میں ہو جاتا ہے، کف ہو جاتی ہے، بلغم ہو جاتا ہے، تو کون سے آسان ایسے طریقے ہیں جن سے ہم خود کو بچا پاتے ہیں یا اپنی اس بیماری سے ہم نکل سکتے ہیں۔ سب سے پہلی وجہ تو یہ ہوتی ہے کہ امیون سسٹم بہت زیادہ ویک ہوتا ہے، بچوں کا بھی، بڑوں کا بھی ہمارا امیون سسٹم کافی ویک ہوا ہوتا ہے، جس وجہ سے ہمیں یہ بہت جلدی فلو کا فوری اس ٹائپ کی بیماری میں ہم آ جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے اپنا امیون سسٹم کو بہتر کرنے والی غذائیں کھانی ہیں، اپنی صحت کا اس طریقے سے خیال رکھنا ہے۔ اور زیادہ تر امیون سسٹم ٹھیک نہ ہونے کی وجہ سے ہی گرمی اگر شدید آ جائے تو وہ جلدی اثر کر جاتی ہے، سردی اگر سخت آ جائے تو وہ جلدی اثر کر جاتی ہے، کیونکہ انسان کا جو جسم ہے وہ کمزور ہوا ہوا ہوتا ہے، اس میں طاقت زیادہ نہیں ہوتی، تو وہ جو بھی کوئی بیماری آتی ہے، جو بھی کوئی وائرس آتا ہے، کچھ بھی، وہ اس انسان کے اوپر بہت جلدی اثر کر جاتا ہے۔ اور یہ اس کی ایک بڑی وجہ امیون سسٹم، اس کے علاوہ ہمارا انوائرمنٹل جو ایشو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، جیسے کہ ہماری انوائرمنٹ میں دھواں آج کل بہت زیادہ ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے بہت سارے وائرسز جو ہیں اس دھوئیں کی وجہ سے پھیل رہے ہیں۔ اور اس کی وجہ یہ بھی ہے، کچھ لوگوں میں اس وجہ سے بھی ہو جاتا ہے، جیسے ویپ وغیرہ پیتے ہیں، سگریٹ پیتے ہیں، سگریٹ کے دھوئیں میں بھی ظاہر ہے بہت زیادہ بیماریوں کے اثرات ہوتے ہیں، ویپ کے ذریعے بھی بہت زیادہ، اس کے دھوئیں کے ذریعے بھی انسان کو اس بیماری میں، بلغم میں، یہ سب چیزیں جو ہیں، اور سر کا درد، بلغم کا خاص طور پر دھوئیں سے بہت گہرا تعلق ہے۔ دھواں انسان کی امیون سسٹم کو بہت زیادہ کمزور کرتا ہے، اور بلغم اس کی وجہ سے بہت زیادہ بنتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو مسئلہ ہے وہ یہ، اس کے علاوہ پرابلم یہ اس لیے بھی آ سکتی ہے کہ جیسے اگر آپ نے کوئی گھر میں پیٹ رکھا ہوا ہے، پیٹ کے اگر ہیئر فال ہو رہا ہے تو ہیئر فال سیزن میں بھی بہت زیادہ الرجی کا ایشو بچوں میں، بڑوں میں، سب میں آ جاتا ہے، تو اس وجہ سے بھی یہ فلو، زکام اور یہ سارے معاملات سٹارٹ ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ پولن کا سیزن آتا ہے اسلام آباد میں، ہمارے اس ایریا میں، اور جہاں پر بہت زیادہ پودے ہوں وہاں پر پولن کی کافی پرابلم ہو جاتی ہے۔ یہ پولن کی وجہ سے بھی ہم لوگوں کو بہت زیادہ الرجکس کے اٹیک ہوتے ہیں، اور اس وجہ سے بھی فلو، بلغم، کھانسی، یہ ساری پرابلمز ہو جاتی ہیں۔ ابھی ہم یہ ساری جو ہیں وجوہات دیکھ رہے ہیں کہ کن کن وجہوں سے ہم اس پرابلم میں آتے ہیں، کہ سیزن چینج ہوتا ہے اور ایک دم سے ہمیں کون کون سی وجہوں سے یہ پرابلمز ہو جاتی ہیں، فلو، کف، بلغم، سر کا درد اور تناؤ، یہ ساری چیزیں یہ کس وجہ سے ہو جاتی ہیں۔ ابھی ہم یہ ساری وجوہات کو دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو پولن کی تو سب سے بڑا، اگر پولن الرجی ہے تو سب سے آسان حل یہ ہے کہ آپ باہر نکلنا کم کر دیں، مطلب جب آپ کو پتہ ہو کہ ان دنوں میں پولن الرجی جو ہے وہ بہت زیادہ ہائی لیول پر جا رہی ہے، تو ان دنوں میں آپ انڈور اپنی ایکٹیویٹیز رکھیں، آؤٹ ڈور کم کر دیں۔ اور اس کے علاوہ اس کا ایک وجہ جو ہے وہ ڈسٹ بھی ہوتی ہے، زیادہ تر لوگوں کو ڈسٹ الرجی ہوتی ہے، جس وجہ سے فلو اور یہ کف وغیرہ سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ تو جب بھی آپ کوئی صفائی وغیرہ کریں یا کسی ایسی جگہ پر جائیں جہاں آپ کو فیل ہو کہ ادھر ڈسٹ بہت زیادہ ہے، تو ماسک کا استعمال ضرور کریں۔ ماسک کے استعمال سے آپ کو انشاءاللہ کافی افاقہ ہوگا۔ اس کے علاوہ ایک بہت ہی آسان حل ہے، وہ یہ کہ پیٹرولیم جیلی سب کے گھر میں ہوتی ہے، تھوڑی سی پیٹرولیم جیلی اپنے ناک کے بالکل اندر کارنرز پر لگا لیں، جس وجہ سے ڈسٹ جو ہے وہ آپ کے ناک کے اندر نہیں جائے گی۔ اور اس کے علاوہ اس کا ایک بہت ہی ڈسٹ الرجی والے لوگوں کے لیے ایک آسان حل یہ ہے کہ دن میں 2 سے 3 بار گڑ کی چھوٹا سا گڑ کا پیس لے کے لازمی کھائیں، اسے چوسیں، اس سے انشاءاللہ ڈسٹ الرجی سے کافی افاقہ ہوگا۔ گڑ ویسے بھی بہت زیادہ فائدہ مند ہے ان لوگوں کے لیے جن لوگوں کو یہ کولڈ جو یہ ہوتا ہے، ڈرائی ونٹر، اس میں باہر نکلنا پڑتا ہے، ان کے لیے بہت اچھا ہے۔ وہ باہر جب نکلتے ہیں، جب انہیں پتہ ہوتا ہے کہ اب ہم جا رہے ہیں باہر اور ہمیں ڈسٹ سے کافی سامنا کرنا پڑے گا ڈسٹ کا، تو اس وقت بھی وہ گڑ اپنے منہ میں رکھ کے جا سکتے ہیں، انشاءاللہ ان کو نہیں پرابلم ہوگی۔
اس کے علاوہ صبح صبح نہار منہ ہم پانی، نیم گرم پانی میں نمک ڈال کے 1 چمچ، 1 کپ یا آدھا کپ نیم گرم پانی ہو، اس میں 1 چمچ نمک کا ڈالیں اور اس سے غرارے کریں۔ غرارے کرنے سے کیا ہوگا کہ آپ کا جو حلق کی سوزش ہے وہ کم ہوگی، اور سوزش کے کم ہونے کے ساتھ ساتھ نمک والا جو نیم گرم پانی ہوگا وہ آپ کے جو حلق میں، گلے میں، سینے میں جو بلغم جمع ہوا ہوگا اس کو پتلا کر کے انشاءاللہ اس کو نکالنے میں بہت زیادہ مدد دے گا۔ تو اس لیے نہار منہ آپ اٹھیں، جب جاگنے کے بعد، صبح اٹھنے کے بعد آپ پانی لیں گرم کر کے، نیم گرم پانی ایسا جو آپ برداشت کر سکیں نا آپ کا حلق، اس کے اندر نمک ڈالیں 1 چمچ، اور اس سے آپ تقریباً 5-6 غرارے لازمی ڈیلی کریں انشاءاللہ۔ اس سے کیا ہوگا کہ گلے میں اگر آپ کے سویلنگ ہے، یا کیونکہ کھانس کے بھی گلا سوج جاتا ہے، درد ہوتا ہے گلے میں، وہ انشاءاللہ ان غراروں سے ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ، غراروں کے علاوہ ہمیں ایسے کرنا ہے کہ اپنے لیے قہوے کو بہت ضروری کر دینا ہے، کیونکہ امیون سسٹم جو ہمارا خراب ہوا ہوتا ہے وہ ادرک، لیموں، کالی مرچ اور سبز پتی کا کہوہ بنائیں، اس میں آپ شہد ڈالیں، میٹھے کی جگہ شہد ڈال لیں، گڑ ڈال لیں یا شکر ڈال لیں، اس کے ساتھ آپ یہ کہوہ بنائیں، اس میں 1-2 لونگ بھی ڈال لیں۔ مطلب آپ نے کس طریقے سے بنانا ہے، کہوے میں گرین ٹی کے ساتھ کالی مرچیں 4-5 ڈالنی ہیں، تھوڑا سا ادرک کا پیس 1 انچ کا ڈالنا ہے، اس میں تھوڑا سا شہد ڈالنا ہے، اور لیموں اینڈ پہ ڈال کے آپ نے اس کو یوز کرنا ہے۔ یہ قہوہ آپ کے لیے امیون سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ گرم گرم جب آپ یہ پئیں گے، آپ کے ریشے کو یہ نرم کرنے اور نکالنے میں مدد دے گا۔ اور اس کے علاوہ ویسے بھی کولڈ میں، سردی میں آپ جب بھی کوئی گرم چیز لیتے ہیں ویسے ہی کافی سکون ملتا ہے، سینے کو سکون ملتا ہے، سر کے درد سے اس سے آرام آئے گا، آپ کا ہاضمہ ٹھیک ہوگا۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ چیزوں کو ہضم کرنے میں اس سے مدد ملے گی۔ دن چھوٹے ہیں، جلدی وقت گزر جاتا ہے، ہم لوگ زیادہ ایکسرسائز نہیں کر پاتے، تو یہ جو گرین ٹی ہوتی ہے یہ ہمیں ہمارے امیون سسٹم کو تو بہتر کرتی ہے، ہمیں کف سے نجات دلاتی ہے، فلو سے نجات دلاتی ہے، بلغم کو پگھلاتی ہے، اس کے علاوہ یہ ہمارے ہاضمے کو بھی بہت زیادہ بہتر کرتی ہے، اور چیزوں کو جلدی ہضم کرنے میں ہمیں یہ مدد دیتی ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے سردیوں میں یہ کوشش کرنی ہے کہ ہم جب بھی پانی پئیں تو ہم ٹھنڈا پانی نہ پئیں، مطلب ہلکا سا نیم گرم کر کے پئیں، تھوڑا سا، بالکل نا۔ پہلے آپ کو یاد ہوگا جو ہماری مائیں، ہماری دادیاں ہمیں کہا کرتی تھیں ہلکا سا گرم کر کے لائیں پانی، نیم گرم کر کے لائیں۔ تو آپ لازمی سردیوں میں یہ ایک روٹین بنا لیں اپنی کہ پانی جب بھی پینا ہے گرم ہی پانی پینا ہے۔ میں اپنے گھر میں یہ معاملہ کرتی ہوتی ہوں کہ جیسے سردیوں میں آپ ایسا کرتے ہیں کہ کولر میں پانی ڈال کے برف ڈال دیتے ہیں، اسی طرح میں سردیوں میں ایسا کرتی ہوں کہ ایک چھوٹا پتیلا پانی کا بھر کے گرم کرتی ہوں اور وہ کولر میں ڈال دیتی ہوں، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو کولر کا پورا پانی ہے وہ نیم گرم سا بن جاتا ہے، اور پورا دن بچے بھی اور ہم بھی سب وہ نیم گرم پانی پیتے رہتے ہیں۔ اس سے نیم گرم پانی سے کیا ہوتا ہے پینے سے کہ ہمارا حلق بھی صاف رہتا ہے، اور بلغم جمع نہیں ہوتا، جمتا نہیں ہے سینے پہ نا، بلغم جمتا نہیں ہے۔ اور ہاضمے کے لیے بھی نیم گرم پانی بہت اچھا ہے، ہمارے خون کی روانی کے لیے نیم گرم پانی بہت اچھا ہے، جسم کی چکنائی کو نیم گرم پانی جو ہے وہ پگھلاتا ہے، وہ بہت اچھا ہے، کلاٹس بننے نہیں دیتا، بہت اچھا رہتا ہے۔ نیم گرم پانی کے بہت فائدے ہیں، کوشش یہی کیا کریں کہ جب بھی پانی پئیں بہت ٹھنڈا پانی نہ پئیں، گرمیوں میں بھی بہت ٹھنڈے پانی کی روٹین نہ بنائیں، گرمیوں میں بھی نارمل پانی پئیں، اور سردیوں میں کوشش یہ کریں کہ نیم گرم پانی پئیں، انشاءاللہ اس سے آپ یہ فلو اور اس ٹائپ بلغم اور جو کھانسی وغیرہ ہر اس ٹائپ کی بیماریوں سے انشاءاللہ آپ بچے رہیں گے۔ تو بس آپ نے ایک روٹین یہ رکھنی ہے کہ نیم گرم پانی کو اپنی شامل رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ ایک بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم بالکل اسٹریٹ سو رہے ہوتے ہیں، بغیر تکیے کے سو رہے ہوتے ہیں، تو وہ جو ریشہ ہوتا ہے وہ سیدھا ہماری سانس کی نالی میں جا رہا ہوتا ہے اور سیدھا جا کے سینے کے اوپر جم رہا ہوتا ہے۔ تو یہ سردیوں کے دنوں میں، جن دنوں میں آپ کو یہ فیل ہو رہا ہے کہ آپ کو نزلہ ہو رہا ہے، کھانسی ہے، تھوڑا بلغم بھی ہے، تو ان دنوں میں آپ کوشش یہ کریں کہ کم از کم 2 تکیے نہیں تو ایک ذرا بڑا تکیہ رکھ کے نا آپ پھر اس پہ سوئیں، تاکہ پھر اس سے یہ ہے کہ آپ کی سانس کی نالی میں نہیں ریشہ جائے گا اور جمع نہیں ہوگا جا کے آپ کے سینے میں۔ تو اس لیے تکیہ جو ہے وہ آپ لازمی استعمال کیا کریں، تکیے کا استعمال لازمی رکھیں اپنے لیے۔
اس ویڈیو کو اب ریویو کر لیتے ہیں کہ ہم نے کیا کیا اس ویڈیو میں سیکھا۔ کہ سب سے پہلی بات کیا ہے کہ صبح اٹھ کے غرارہ کرنے ہیں، غرارے نمک اور پانی سے غرارے کرنے ہیں۔ اس کے علاوہ قہوے کو لازمی پینا ہے، قہوہ بنا کر پینا ہے۔ ادرک، لیمن کا، کالی مرچیں اور گرین ٹی، شکر اور گڑ کا استعمال لازمی کرنا ہے۔ ڈسٹ الرجی جن لوگوں کا ہے انہوں نے گڑ کا استعمال لازمی، تکیہ اونچا لینا ہے اور کوشش کرنی ہے کہ ایسی جگہوں پر نہ جائیں جہاں پر پولن الرجی کا آپ کو بڑھنے کا خطرہ ہو۔ جزاک اللہ خیر، وہاں سے مجھے